खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। मेरे साथ निकालिए खुदावंद के कलाम में से मरकज की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 24वीं आयत खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। बहुत खूबसूरत बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूं और ये हम सबके लिए सीखना बड़ा जरूरी भी है। मरकज की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 24वीं आयत खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। 3 पोर्शंस हैं इस आयत के। पहले हिस्से में खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो। पहला हिस्सा यह है कि हमें दुआ करनी चाहिए। दूसरा हिस्सा यह है कि हमने यकीन करना है, जो कुछ हमने दुआ में मांगा है हमने उसके लिए यकीन करना है। और तीसरा हिस्सा फिर वो तुमको मिल जाएगा। लेकिन जिस चीज पर मैं चाहता हूं कि हम कुछ देर के लिए गौर करें वो इसमें से एक चौथा हिस्सा है। जब हम दुआ कर लेते हैं, जब हम यकीन कर लेते हैं और हो जाने तक का जो दरमियानी अरसा है ये बड़ा खतरनाक होता है। हमने बहुत से लोगों को दुआ करते हुए भी देखा है। दुआ करते हैं, ये नहीं कि दुआ नहीं करते, अपने मसाइल के लिए दुआ करते हैं कि खुदा मुझे नौकरी दे, मुझे नौकरी नहीं मिल रही, खुदा मेरे बच्चों को अच्छी तालीम के लिए मुझे पैसे दे ताकि मैं बच्चों को अच्छी तालीम दिलवा सकूं, खुदा मुझे अपना घर दे, मुझे ये बीमारी है मुझे इससे शिफा दे, मेरे हालात को बेहतर कर। हम दुआ करते हैं, कई दफा यकीन भी कर लेते हैं, लेकिन यकीन करने के बाद हम मिलने तक पहुंचते नहीं, रास्ते में कहीं गुम हो जाते हैं। दुआ कर लेते हैं, यकीन कर लेते हैं, लेकिन चीज मिलती नहीं। जबकि यीशु मसीह ने कहा कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि तुमको मिल गया है और वो तुमको मिल जाएगा। यकीन करने के बाद मिलने तक का जो दरमियानी रास्ता है ये कठिन भी है, तारीक भी है, कई दफा ये बड़ा खामोश हो जाता है। अगर ज़बूर 5 पढ़ें तो वहां पर दाऊद उस ज़बूर के अंदर बड़ी खूबसूरत बात करता है। वो कहता है मैं सुबह ही को दुआ करूंगा और फिर इंतजार करूंगा कि खुदावंद मुझे क्या जवाब देता है। और ज़बूर 40 में वो कहता है मैं सबर दे नाल आस रख के यहोवा दी करदा सा इंतजारी ता दोस्त ने मेरे ते तरस खा के सुनी मेरी सारी आहो जारी। दुआ मैंने और आपने कर ली और यकीन भी हमने कर लिया, लेकिन हम इंतजार नहीं करते, इसलिए हमें मिलता नहीं। मुझे तकरीबन 15 साल हो गए हैं खुदावंद में आए हुए, खुदावंद के साथ चलते हुए। 15 साल से मैं इंजील की खिदमत भी कर रहा हूँ, कलाम सुना रहा हूँ, और इन 15 सालों में अनगिनत दुआएं मैंने की। उन दुआओं में से बहुत सी दुआओं का जवाब आ भी गया, बहुत सी दुआओं का जवाब नहीं भी आया, बहुत सी दुआओं के लिए मैं इंतजार ही नहीं कर सकता। अगर आप बाइबल मुकद्दस को एक स्टूडेंट की हैसियत से पढ़े तो आपको ये एक हैरानकुन किताब लगेगी। बहुत सी मिशनें तो यहां तक कहती हैं कि जी जो मौजज़े होते थे बस यीशु के दौर तक ही थे, यहां जब तक यीशु के हवारी, यीशु के शागिर्द जिंदा रहे, मौजज़ात होते रहे। अब वो ये समझते हैं कि बस जो कुछ भी हमारी जिंदगी में हो रहा है सबर शुक्र करके भैया वक्त गुजारो और फिर एक वक्त आएगा यीशु में आसमान पर ले जाएगा, वहां पे कोई दुख नहीं होगा। लेकिन शायद वो लोग ज़बूर 23 की ये आयत भूल जाते हैं जो उन्हें जुबानी याद भी होता है कि खुदावंद मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। अब शायद आप समझें कि खुदा यहां पर कुछ जिस्मानी दुश्मनों की बात कर रहा है, ये भी बात कर रहा है खुदा। यहां पर संगीन हालात की बात भी हो रही। हालात खा कितने भी संगीन हो, खुदा हमें रोटी खिलाने की कुदरत रखता है। प्रेज द लॉर्ड। हमें चारों तरफ अंधेरा नजर आ रहा हो तो भी खुदा हमारे घर के अंदर रोशनी कर सकता है। लिखा है तमाम मिस्र के अंदर तारीकी थी लेकिन जश्न के इलाके के अंदर रोशनी थी। वहां पर खुदा के लोग थे, वहां पर खुदा मौजूद था, वहां पर खुदा अपनी कुदरत को जाहिर कर रहा था। मेरे अजीजों, आज के दौर में भी खुदा मौजज़ात करना चाहता है। आज के दौर में भी खुदा हमारी जिंदगी के अंदर मुदाखलत करना चाहता है। आज के दौर में भी खुदा हमारे हालात को बदल कर वैसा बनाना चाहता है जैसा कि हम चाहते हैं। लिखा है ताकि तुम्हारी मर्जी पूरी हो जाए। ये आज मुझे बड़ी हैरानकुन लगती है। यीशु मसीह ने ये बात कही कि तुम्हारी मर्जी पूरी हो जाए। मैं हैरान था कि खुदावंद तू चाहता है कि मेरी मर्जी पूरी हो जाए। उसने कहा तू क्या चाहता है? उसने कहा मैं चाहता हूं कि मैं पाक साफ हो जाऊं। यीशु ने कहा मैं भी यही चाहता हूं कि तू पाक साफ हो जाए। यीशु दर हकीकत हमें बरकत देना चाहता है, लेकिन छोटी सी प्रॉब्लम यह है यीशु वही काम करना चाहता है जो हम उसे कहते हैं, लेकिन वो अपने तरीके से करना चाहता है। हम चाहते हैं कि हमारे तरीके से हो। फर्क पड़ गया ना थोड़ा सा। हम कहते हैं कि खुदावंद ये मैं कह रहा हूं और तरीकाकार भी यही होना चाहिए। एक कहावत है उर्दू की, आम खाओ और गुठलियां ना गिनो। बहुत से लोग कहते हैं जी आप आम खाएं, पेड़ों से आपको क्या ताल्लुक है। हमारा काम हो जाना चाहिए, खुदा उसको किसी भी तरीके से करे। आपका मकसद या मेरा मकसद
ہمارا مقصد خدا کو اپنی پرابلم بتانا ہے. خدا کو یہ بتانا نہیں ہے کہ خدا اس کو کر بھی اب اس طریقے سے. ایک شخص آیا یسوع کے پاس, کہنے لگا میری بیٹی بڑی بیمار ہے, تو چل کے اس پہ ہاتھ رکھ. ایک شخص کہتا تو یہیں سے کہہ دے. اب دونوں کہہ رہے ہیں یسوع کو. لیکن آگے چل کے ایک اور خوبصورت بات ہمیں نظر آتی ہے جو یوحنا کی انجیل میں لکھی ہے. یہ واقعہ بھی آپ کو پتا ہے کانے گلیل کا. وہاں پر مریم نے شاگردوں سے کہا جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو. میں انہیں چاہیے تھی, میں کی ضرورت تھی, یسوع نے میں بنائی لیکن اپنے طریقے سے. وہ قادر مطلق ہے, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, وہ جس طریقے سے بھی چاہے کر دیتا ہے. تو میں وہاں پر بنائی گئی, وہاں پر تقسیم بھی کی گئی, میں بچ بھی گئی اور بہترین میں تھی. ان لوگوں نے کہا کہ یہ میں تو ایسی میں ہے جیسی لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے. اس نے کہا تو نے اب دی ہے, ناقص دیتے ہیں اینڈ پہ, بیچ میں پانی ملا دیتے ہیں, جو بھی ناقص مال پیش کر دیتے ہیں, لیکن تو نے اچھی میں اب تک رکھ چھوڑی ہے کیونکہ وہ میں یسوع نے بنائی تھی. پریز دی لارڈ. تو وہ میں اچھی تھی. تو مجھے اور آپ کو جو کام کرنا ہے وہ یہ ہے, ہم دعا کریں, ہم یقین کر لیں اور اس کے بعد پھر انتظار کریں. یہ ہماری زندگی کا ایک ایسا مسنگ ایلیمنٹ ہے جس پر ہم کبھی نگاہ نہیں کرتے. ہم کتنی دیر انتظار کریں یہ نہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں نہ ہی آپ کو بتایا جائے گا. ہو سکتا ہے خدا آپ کو بتا بھی دے, کچھ معاملات میں خدا گائیڈ بھی کر دیتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا جو دعائیں ہم کرتے ہیں خدا کے پاس پہنچنی ہے؟ دانیل سے فرشتے نے آ کے کہا اے عزیز مرد, جس دن تو نے دعا کی, جس دن تو نے دل لگایا, جس دن تو نے خدا کے سامنے اپنا مسئلہ رکھا, اس دن ہی تیری دعا خدا کے پاس پہنچ گئی. اب درمیانی جو معاملات ہیں وہ دانیل کو فرشتے نے بتائے کہ درمیان میں ہوا کیا تھا, اتنے دن کیوں لگ گئے. اس نے کہا جب دعا کی تو فارس کا جو موکل تھا اس نے فرشتے کو روک لیا اور اس کی وجہ سے جو اوپر جنگ ہوئی, جو مسائل پیدا ہوئے, اس کی وجہ سے تاخیر ہو گئی. لیکن بالآخر جواب آیا کیونکہ وہ دعا کر رہا تھا, اس نے یقین کر لیا, اسے انتظار کرنا آتا تھا. آپ نے دیکھا ہوگا لوگ روزہ رکھتے ہیں, شام کو روزہ کھولنا ہوتا ہے. اب درمیانی حصہ جو ہے اس میں کیا کرنا ہے؟ فلمیں دیکھنی. بہت سے ہمارے بھائیاں روزہ رکھ کے فلمیں لے آتے ہیں, کہنا ہونا ٹائم ننگے گا کیویں. ابھی انتظار کا طریقہ دیکھیں کیا ہے. صبح روزہ رکھا ہے, اب دوپہر کو انہوں نے ٹائم نکالنا ہے اپنا, شام کو جا کے سموسے ملیں گے, پکوڑے ملیں گے, شام کو جا کے جو بھی ہے افطاری کا سامان ہے, روزہ کھولنے کے اسباب ہیں وہ ملیں گے. لیکن اس درمیانی عرصے میں کر کیا رہے ہیں؟ فلمیں دیکھ رہے ہیں, ٹی وی پہ میچ دیکھ رہے ہیں, پارک میں چلے گئے ہیں بچوں کو لے کے کہ چلو جی بچے آئس کریم وغیرہ کھاندے رہیں گے, میں آگے درخت تھلے بیٹھا رہوں گا, ٹھنڈے درخت تھلے ہے, ٹائم گزر جائے گا. ہم ٹائم پاس کرتے ہیں لیکن ٹائم پاس نہیں کرنا, انتظار کرنا ہے. آپ کو پتا ہے جو بالا خانے پر لوگ انتظار کر رہے تھے وہ کیسے کر رہے تھے؟ کوئی بتا سکتا ہے آپ میں؟ دعا کر رہے تھے, ستے نہیں سن ہوئے اتھے خراڑے مار رہے, کہندا یار میں سون لگا وا تے شامی نا 5 بجے مینوں اٹھا دیں, پھر میں اٹھ کے نہاواں گا, پھر 5 منٹ دی دعا کران گے, پھر او دے بعد تو بازار چلا جائیں. ہالےلویا. لکھا دل و جان دعا کر رہے تھے. 120 کی جماعت, وعدہ ان سے کیا گیا تھا کہ تم ٹھہرے رہنا جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے, اور تب تک انتظار کرنا ہے جب تک قوت کا لباس ملے نا. قوت کا لباس کیسے ملے گا؟ جب وہ دعا کریں گے, بیٹھیں گے. اب انہوں نے یقین کر لیا ہے کہ جی قوت کا لباس ہمیں ملنا ہے. حیران کن چیز جو بالا خانے پر ہوئی وہ یہ تھی کہ 120 لوگ تھے, 120 کو ہی پاکرو ملا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا سب کو پاکرو دینا چاہتا ہے. ہالےلویا. وہاں پر یہ نہیں لکھا کہ 111 کو مل گیا, 9 رہ گئے, 100 کو مل گیا, 20 رہ گئے, 20 باقی رہ گئے, 100 کو مل گیا. یہاں کوئی فگر کم ہو گیا. اس کا مطلب ہے وہ سب متلاشی تھے اور خدا سب کو ہی پاکرو دینا چاہتا. میرے عزیزو, انتظار کا طریقہ کار بدلیں اور انتظار کرنا سیکھیں. یہ ہماری دعا کا وہ سٹرونگ پہلو ہے جس کے اندر خدا ہماری تربیت کرتا ہے, جس کے اندر خدا ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے کس طرح سے آگے بڑھنا ہے. آپ نے دعا کی ہے, آپ نے یقین کر لیا ہے, اور اس کے بعد پھر انتظار کریں کہ خدا مجھے پتا ہے تو نے میرا کام کر دیا ہے. پریز دی لارڈ. یہاں پر جب جوزف کالونی جلائی گئی تو لوگوں کو چیک مل گئے, چیک مل گئے. اب اس کے اوپر ڈیٹ لکھی تھی کہ فلاں ڈیٹ پہ آپ کا چیک پاس ہو جائے گا جناب. انہوں نے گورنمنٹ سے اپیل کی کہ ہمارے نقصان کا مداوع کیا جائے. اس کے مد میں انہیں یقین دہانی دلائی گئی, پیسے نہیں دیے گئے, یقین دہانی چیک کی صورت میں دی گئی. کہہ لو جی چیک داؤد صاحب اے ہن تانوں اگلے مہینے پیسے لبنے. سیم ڈیٹ پہ انہوں نے ان کو چیک نہیں دیے تھے, اس کے اندر گیپ تھا 2 ہفتے کا, کئیوں کو 10 دن کا, کئیوں کو 15 دن کا. اب چیک ان کے ہاتھ میں آ گیا تھا اور یقین دہانی ان کے پاس تھی کہ یہ چیک ہمارے پاس ہے, 10 دن کے بعد بینک میں جائیں گے, پیسے مل جائیں گے. کیا انہوں نے چیک گما دیے تھے اپنے؟ پیسے تو تب بھی ملیں گے بھائی جب چیک دیں گے بینک کے اندر. تو ہم سم ٹائم یقین تو کر لیتے ہیں لیکن چونکہ ہم انتظار نہیں کر پاتے, ہم دوسری سمتوں میں بھاگ جاتے ہیں اور پھر ہم اپنا یقین بھی کھو بیٹھتے ہیں اور پھر ہم ڈاواڈول ہو جاتے ہیں, سمندر کی لہروں کی مانند ہو جاتے ہیں. اور یعقوب اپنے خط میں کہتا ہے جو 2 دلا ہے, 2 دلا مطلب جو جس کی ٹینشن ڈائیورٹ ہو گئی, جو 2 حصوں میں بٹ گیا ہے,
وہ خدا سے کچھ نہیں لے سکتا. حتمی فیصلہ ہے, اس میں کوئی درمیانی راستہ نہیں وہ دکھاتا. وہ کہتا جو شخص 2 دل آیا وہ سمندر کی لہروں کی مانند ہے, جو آتی ہیں چلی جاتی ہیں, جھاگ اچھالتی چلی جاتی ہیں, ہاللویا کے نعرے لگاتی پھر واپس چلی جاتی ہیں, ملتا کچھ. وجہ یہ ہے کہ وہ شخص بے قیام ہے, اس کی جڑ کوئی نہیں ہے, وہ یقین پہ نہیں کھڑا ہوا, وہ خدا کے منصوبوں کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. قرآن آیت کے اندر لکھا ہے 2 شخص اگر باہم متفق نہ ہوں تو وہ کس طرح چل سکتے ہیں. میں نے ہمیشہ لوگوں کو دیکھا, ہم بیمار لوگ آتے ہیں ہمارے پاس دعا کرانے کے لیے, جب ان کے لیے دعا کر دیتے ہیں ہم انہیں کہتے ہیں کہ جائیں جی خداوند نے آپ کو ٹھیک کر دیا. دل میں سوچتے ہیں آپ پیڑ پہ اتھے یہ ٹھیک میں کتنے میں, میرے سے دعا کرائی پیڑ غائب نہیں ہوئی. دیکھا شاید صاحب بوئے کو کھڑے, بھائی ذرا دعا تو کر. ایسا کہتے جی کیا بات ہے, اس نے یہ نہیں بتایا کہ میں نے دعا کرا لی ہے, پہلے کہنا ذرا دعا کرتے ہیں کمر میں درد ہو رہی ہے. شاید صاحب نے کہا خداوند یسوع کے نام میں دعا کرتا ہوں یہ درد غائب ہو جائے, درد پھر ٹھیک نہیں ہوگی. اگر آپ بائبل کو پڑھیں اور نئے عہد نامے کے اندر بہت سے ایسے واقعات ہیں, چند ایک واقعات مجھے یاد بھی آ رہے ہیں. یسوع مسیح نے کہا جا اپنی تئیں کاہن کو دکھا. اب وہاں پہ اس کا کوڑ غائب نہیں ہوا, ان لوگوں کا کوڑ وہیں کا وہیں تھا. تئیں کاہن کو دکھا کہ بھئی اپنی باڈی جا کے چیک کرا کاہن کو. اب یسوع کے پاس سے جانے اور کاہن تک پہنچنے کے درمیان کا جو راستہ تھا وہ ان کے لیے بڑا پریشان کن. لیکن ہوا کیا, اس سے پہلے کہ وہ کاہن کے پاس پہنچتے جاتے جاتے ان کا کوڑ غائب ہو گیا. کوڑ غائب ہو گیا تو ایک بندہ واپس آیا, 9 نہیں آئے. یسوع نے کہا بھی کیا سب نے شفا نہیں پائی تھی؟ 10 کے 10 ٹھیک نہیں ہوئے, میں نے تو 10 کو کہا تھا. میرا یہ ماننا شاید 10 میں سے کچھ رہ بھی گئے ہوں, میرا یہ خیال ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ بائبل کی تعلیم ہے, کیونکہ وہ واقعہ سائلنٹ ہے. ایک واپس آتا ہے, یسوع سے سوال کرتا ہے کیا 9 نے شفا نہیں پائی باقی نے؟ تو میں سمجھتا ہوں شاید ایک کتا بھی رہ بھی گیا شک کی وجہ سے. ہو سکتا ہے ان 10 میں سے کوئی گیا بھی نہ ہو, انہوں نے کہا چھڈو یار یسوع نے ٹرکھایا سانو. ہو سکتا ہے 3 اس میں سے نکل گئے ہوں, 8 گئے ہوں, 7 گئے ہوں, 6 گئے ہوں, ہو سکتا ہے 10 بھی گئے ہوں. لیکن واپس ایک آتا ہے اور وہ آ کے یسوع کو بتاتا ہے کہ خداوند جیسا تو نے کہا تھا ہم کائن کے پاس پہنچے, اور جب کائن نے جا کے کہا کہ بھی ذرا اپنے شرٹ کے بٹن تو کھول, اپنے بازو پر کر مجھے دکھا, تو میرا بدن تو بالکل صاف تھا جناب, تو بالکل ٹھیک ہوا. ہاللویا میں ٹھیک ہو گیا ہوں. میرے عزیزو, جب ہم دعا کر لیتے ہیں, جب ہم یقین کر لیتے ہیں, اس کے بعد ہمیں انتظار کرنا ہے. اور اگر ہم خدا کی پرستش, خدا کی ستائش اور کلام پڑھتے ہوئے انتظار نہیں کریں گے, ہم ناکام ہو جائیں گے, ہم اپنا ایمان کھو بیٹھیں گے, ہم اپنی یقین دہانی کھو بیٹھیں گے. انتظار کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے, جب آپ نے دعا کر لی ہے, آپ کو یقین بھی ہو گیا کہ خدا میرا یہ کام کر دے گا, پھر آپ بائبل کھول لیں, ڈیلی دعا کریں, اس سے کہ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو اپنے وعدوں میں سچا خدا ہے, تو میرا کام کر دے گا, تو نے میرا کام کر دیا. ہاللویا میں تیری پرستش کرتا ہوں, میں تیری ستائش کرتی ہوں, میں تیرے نام کو عزت اور جلال دیتی ہوں, حمد کے گیت گائیں, خاندان کے ساتھ مل کے شکر گزاری کریں. یہ انتظار کا طریقہ ہے. اور وہ لوگ بالا خانے پر یہی کر رہے تھے کہ خداوند تو نے آسمان پر جانے سے پہلے وعدہ کیا تھا کہ تمہیں قوت کا لباس دیا جائے گا, ہم انتظار کر رہے ہیں قوت کا لباس دے. اور پھر لکھا ہے آگ کی پھٹتی ہوئی زبانیں ان پر آ ٹھہری, اور پھر خداوند نے انہیں توفیق بخشی, پاک روح نے توفیق دی, وہ زبانیں بولنے لگے. لوگوں کے لیے وہ بڑا حیران کن واقعہ تھا, لوگوں کے لیے ایک حیران کن چیز بن گئی وہ, کہ یہ کیسے ہو گیا. میرے عزیزو, آج میں آپ کو اس بات کے لیے ابھاروں گا, آپ دعا کریں. یسوع مسیح نے کہا جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا ہے, انتظار کریں پرستش ستائش کے ساتھ, اور پھر وہ آپ کو مل جائے گا. یہ چیز آپ کی ہے. خدا نے اگر یقین دہانی کرا دی ہے تو پھر پریشان ہونے کی بات نہیں. لیکن اگر ہم انتظار نہ کریں اور ادھر ادھر اپنا وقت ضائع کر دیں. مجھے ایک دفعہ ایک خادم ملا, ایک گاؤں میں بزرگ خادم تھا. اس نے کہا مجھے ایک آپ پہ بات بتاؤ, آپ ایک بیج کو جب زمین میں بو دیتے ہیں, اس کو تھوڑی سی گہرائی کے اندر ڈال کے اس کو بند کر دیتے ہیں, اس کو پھر پانی دیتے ہیں. اگر آپ اس کو پانی نہ دیں, کھاد نہ ڈالیں زمین میں, خالی بیج ہی رکھ دیں, تو بیج کا کیا ہوگا؟ بیج ختم ہو جائے گا, سڑ جائے گا. یوئیل کی کتاب کے اندر لکھا ہے بیج ڈھیلوں کے نیچے سڑ گیا, اس کی کیئر نہیں کی گئی. تو جو دعا آپ نے کی ہے, جو یقین دہانی آپ کے پاس ہے, وہ بیج کی طرح ہے, تو آپ نے اس کی کیئر کرنی ہے, ہم نے اس کی کیئر کرنی ہے. کیئر کیسے ہوگی؟ خدا کے کلام سے. آپ کا یقین مستحکم ہوتا چلا جائے گا, محکم یقین میں تبدیل ہو جائے گا, پختہ ایمان میں بدل جائے گا. جب آپ کلام پر کھڑے رہیں گے اور کلام کو پڑھتے رہیں گے, کلام سے اپنے آپ کو انرجائز کریں گے, ڈیلی انرجائز کریں گے. خدا کا کلام قوت دیتا ہے, خدا کا کلام دھوتا ہے, خدا کا کلام صاف کرتا ہے, خدا کا کلام ذہنوں کے اوپر جو جالے چھا جاتے ہیں ان کو ہٹا دیتا ہے. خدا کا کلام لیزر کی طرح کام کرتا ہے. شک کے جالے آ جاتے ہیں, کبھی دھندلا پن آ جاتا ہے. آپ جب کسی چیز کے لیے ایمان پر ٹھہریں گے, ایمان پر کھڑے ہوں گے, اگلے ہی دن لوگ آپ کو اس سے فرق بات بتانی شروع کر دیں گے. کہیں گے یار انج نہیں انج ہے گیا, وہ تسی کتنے چلے گئے پا جی, چھڈو پرا تسی کی کرن دے. جب آپ دعا نہیں کر رہے ہوں گے, وہ بندہ بھی پتہ نہیں کہاں چھپا ہوگا. جدن تسی ایمان دے کھلو گے دعا کرو گے, ادھر ہی بندہ اگلے دن ہی آ جائے گا. چاہے 2 سال سے نہ ملنے آیا ہو, آ جائے گا.
ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਬਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਭੈਣ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਛੱਡੋ ਬਾਜੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਆਪ ਕहेंगे यार वाकई ये बंदा मेरे नाल भी आई मसला सी, मैं तो फिर फलानी जगह ते चला गया ते तुसी भी मैनू अपना दुपट्टा दे सकते हो, तुसी भावें ना जाना मैं जावां, तुहाडा दुपट्टा बस उन्होंने उधर फड़ाना, तुसी ठीक हो जाना। दुआ आपने की है कि खुदावंद अब मैं तुझसे ही मांगूंगी, तुझ पे तवक्कल करूंगी। शैतान ने नाले अपना एजेंट भेजता, उन्हें कहा चल भाई तू ते पहुंच, मेरी जाके गवाही दे, होका दे, जाके उन्हें डिस्टर्ब कर, डिस्ट्रैक्ट कर, और वो आ जाता है और लोग डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, क्योंकि लोग कहते हैं कि खुदावंद पता नहीं कदों करेगा, आया तो कहना दुपट्टा पहुंचना तो काम हो जाना, ते फिर ऐ सौखा काम। कहती है लो भैन किसी ने दसना ना, कहता बाजी है तेरी तो मेरी आपस की गल, बस 5000 दे, वो लैंदा 10 से, लेकिन मेरी वजह तो 5 लेगा, 5 दे दिया भैया, दुपट्टा भी पहुंच गया, 5000 भी पहुंच गए, काम फिर नहीं हुआ। फिर उसने 10 की डिमांड कर दी, 10 भी दे दिए, फिर काम नहीं हुआ, फिर एंड दे पादरियां को लिया। तो पहले ही हम वो काम करें जो हतमी काम है, खुदावंद ने जो वादे कर दिए हैं वो अटल हैं, वो ला तब्दील है, तो हमें उन्हीं को लेकर आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन मैं आपको सिर्फ एक पॉइंट के ऊपर खड़ा करके जाना चाहता हूं आज शाम, जो कुछ आप दुआ में मांगते हैं यकीन करें कि खुदा आपको देना चाहता है। पतरस को किस चीज की जरूरत थी? मछलियों की। तो यीशु ने कलाम सुनाने के बाद क्या दिया उसे? मछलियां दी। यीशु को पता था कि पतरस को मछलियां चाहिए, तो मछलियां दी उसे। अंधे ने कहा ये कि मैं बीना हो जाऊं, यीशु ने कहा हो जा। कोड़ी कहने लगे कोड़ से पाक साफ हो जाए, जाओ कोड़ तुम्हारा गया, जाकर कायनों को दिखाओ ठीक हो तुम। अंधा कहने लगा मेरी आंखें नहीं, मैं देखना चाहता हूं, जा शलोक के उसमें धो ले, तेरी आंखें आ जाएंगी। जो जो कुछ लोगों ने कहा यीशु ने वो कर दिया। इसका मतलब यीशु वो करना चाहता है जो हम चाहते हैं, लेकिन अपने तरीके से, तरीकाकार अपना इस्तेमाल करेगा, काम हमारा करेगा। इसके लिए हमें खुदावंद पे ट्रस्ट करना पड़ेगा कि जो तरीके, जो वसाइल, जो जराए खुदा इस्तेमाल कर रहा है वो बिल्कुल ठीक है, खुदा उन्हीं के वसीले से रिहाई देगा। और आप यकीन माने जब आप इस तरह से प्रस्तिश और शुक्रगुजारी से और खुदा के कलाम पर ईमान रखने के सबब से इंतजार करेंगे, आपको वो चीज मिल जाएगी। प्रेज द लॉर्ड। हम कई दफा ऐसे करते हैं कि खुदा इस तरह से कर दे, खुदा नहीं करता, लेकिन दूसरे दिन वो काम हो जाता है किसी और एंगल से। तो हमने सिर्फ इस चीज पे यकीन, ये बल्कि आसान काम नहीं है, रास्ता उसको ना बताएं, उसको सारे रास्ते आते हैं। आपसे ज्यादा वो समझदार है, मुझसे ज्यादा वो समझदार है, हमसे ज्यादा टेक्निक्स जानता वो, क्योंकि वो जहां से नहीं बोता वहां से भी काट लेता है। हालेलुया। जहां से आपको उम्मीद भी नहीं है, आपको पता भी नहीं है कि यहां से हो जाएगा, खुदा वहां से भी आप। तो इसलिए हमारा काम सिर्फ मांगना है और यकीन कर लेना है, और फिर खुदा की प्रस्तिश ताइश करनी है, खुदा के वादों को अपनी लाइफ में रिपीट करते रहना ताकि हम एनर्जाइज रहे, और फिर वो काम हो जाएगा। कोई ना समझ आने वाली बात ऐसी जो समझ ना आई हो आपको, आसान बात है। सो आज से अपनी जिंदगी के अंदर इस असूल को अपनाएं और आप देखेंगे कि खुदावंद किस तरह से हमें अपग्रेड करेगा। हम सबको अपनी कलीसिया के लिए टारगेट्स लें, खुदा के सामने अपनी फैमिली के लिए टारगेट लें। फौरी तौर पर नहीं होते, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं होंगे, ये इंतजार का पीरियड है। इसमें अगर आपने वक्त गुजार लिया तो काम हो जाएगा। जनरेटर के लिए कब से हम दुआ कर रहे थे जी, और उसने हमें जनरेटर दे दिया, और जो जनरेटर हमारे ज़हन में था उससे भी बढ़ा दिया खुदा। इंतजार करना और खुदा का इंतजार करना फायदे का बायस है। लोगों का इंतजार करना, लोगों के वादों का यकीन कर लेना नुकसान का बायस हो सकता है, लेकिन खुदा के वादों का यकीन कर लेना हमेशा हमारे लिए बरकत का बायस बनता है, हमेशा हमारे लिए तरक्की का बायस बनता है, हमेशा हमें उठाता है, हमेशा हमारे लिए मौजज़ात लेके आता है, हमेशा हमारे लिए बरकत लेकर आता है। सो आज शाम से अपनी जिंदगी के अंदर इस रूटीन को अपना लें कि हमने दुआ करनी है, चाहे आपके मसाइल कितने भी पेचीदा है। खुदा के लिए कुछ भी पेचीदा नहीं है, खुदा के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, खुदा के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। खुदा किसी काम के लिए ये नहीं कहेगा ये मैं नहीं कर सकता। खुदा ने अब्राहम से कहा क्या मेरे लिए कुछ मुश्किल है? आपका काम दुआ करना है, अपना मसला खुदा को बताएं, यकीन कर लें, खुदा पर छोड़ दें, इंतजार करें। काम करना खुदा का काम है। हालेलुया। जंग खुदा की है, जंग खुदा की है, खुदा हमारे साथ खड़ा है, तो फिर कौन हमारा मुखालिफ है? जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि तुमको मिल गया है और वो तुमको मिल जाएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।